शादी के बाद मेरा शौहर मुझे सऊदीया के शहर मदीने ले गया था। वो मदीने की एक बहुत बड़ी कंपनी में जॉब करते थे। मेरे शौहर ने पहले मुझे उम्रा करवाया और फिर हज भी करवा दिया। मेरे शौहर का कहना था कि अब मैं उनके साथ यहीं रहूंगी, मगर रोज रात को एक नौरानी चेहरे वाले बुजुर्ग हमारे घर आते और मेरे शौहर को अपने साथ ले जाते। एक रोज मेरा दिल किया कि मैं भी उस नौरानी चेहरे वाले के पीछे जाऊं, मगर मेरा कलेजा फट गया क्योंकि वो तो अजनबी देश में रोज रात को मुझे मेरा शोहर अकेला छोड़कर न जाने उन नौरानी चेहरे वाले बुजुर्ग के साथ कहाँ जाता था। मैं परेशान हो गई थी। पहले दिन मुझे लगा था शायद वो किसी काम से जा रहे होंगे, मगर अब जब ये रोज का मामूल बन गया था तो मेरा परेशान होना तो बनता था। कभी कभी मुझे डर लगता कि कहीं मेरा शोहर किसी गलत राह पर तो नहीं चल पड़ा। फिर मैं ऐसे ख्यालों को छटक देती थी क्योंकि मेरा शोहर ऐसा नहीं था। वो बहुत अच्छा और नेक इंसान था। आज भी मेरा शोहर उन नौरानी चेहरे वाले आदमी के साथ चला गया था और मैं उनका इंतजार करते करते सो गई थी। मगर एक रात अचानक मेरी आंख खुल गई और जब मैंने महसूस किया कि रात का दूसरा पहर है और मेरे शोहर अभी तक घर पर नहीं हैं, तो मैंने उठकर घर से बाहर जाते हुए यहाँ वहाँ नजर दोहराकर अपने शोहर को तलाश करना शुरू कर दिया। मुझे सामने वाली गली की नुक्कड़ पर अपना शोहर उस बुजुर्ग आदमी के साथ नजर आ गया, मगर उन्हें इस हाल में देखकर मुझे हैरत का झटका लगा था। मुझे लगा शायद मैं कोई ख्वाब देख रही हूँ। मुझे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था। मैंने बौखलाकर अपने शोहर के देखने से पहले ही घर की जानिब कदम बढ़ा दिए और घर जाकर अपने शोहर का इंतजार करने लगी। कुछ ही देर बाद सुबह का उजाला फैलने लगा और मेरे शोहर घर पहुंचते ही सो गए थे और मुझे बहुत ही अफसोस हो रहा था कि मेरे शोहर ये कैसा काम कर रहे हैं। मेरा दिल दर्द की शिद्दत से तड़प रहा था। मैंने नहीं सोचा था वो ऐसा कर सकते हैं। उन्होंने मुझसे इतनी बड़ी बात छुपाई हुई थी। मेरा सर दर्द से फटा जा रहा था। हज के दौरान भी मेरे जहन में बस रात वाला वाकया घूम रहा था। मैंने अपने रब के हजूर दुआ की कि वो मेरी परेशानी दूर करे और सच मेरे सामने लाए। मैं जब शाम को उलझी हुई सी घर पहुंची तो मेरे शोहर मामूल के मुताबिक ताज़ा दम से खाने का इंतजाम किए मेरा इंतजार कर रहे थे। मैंने खामोशी से अपने शोहर के साथ खाना खाया और इंतजार करने लगी कि कब वो नौरानी चेहरे वाले बुजुर्ग आकर मेरे शोहर को अपने साथ ले जाते हैं। मेरे शोहर मुसलसल बोलते जा रहे थे और मैं बस हूँ हाँ में जवाब दे रही थी। मैं अपने शोहर को बताना चाहती थी कि मैंने उन्हें ऐसा काम करते देख लिया है। मैं उन्हें वो काम करते हुए खुद पकड़ना चाहती थी और देखना चाहती थी मुझे देखकर उनका कैसे रद्द अमल होता है। मैं हर पहलू से सोच रही थी। मेरे जहन में ऐसे बहुत से सवालात थे जिनका जवाब सिर्फ मेरे शोहर के पास था, मगर मैं इतनी दिल बर्दाश्ता हुई थी कि मुझे शोहर से भी कुछ पूछने की हिम्मत नहीं हो रही थी। कुछ ही देर बाद वो बुजुर्ग हमारे घर के दरवाजे पर पहुंच गए। मेरे शोहर उठकर उनके साथ चले गए तो मैं कुछ देर सोच में गुम रही और फिर उठकर अपने शोहर के पीछे चल पड़ी। आज भी मेरे सामने वही मंजर था। आज तो कोई शक की गुंजाइश ही बाकी नहीं रही थी। सामने का मंजर देखकर मेरे जिस्म से जान निकल रही थी। मुझे आज भी वो दिन याद है जब मेरे शोहर तारिक ने मेरी शदीद ख्वाहिश पर मुझे सऊदीया हज करने के लिए बुलाया था। मैं उन दिनों बहुत खुश थी क्योंकि मेरे शोहर ने मुझे वीजा भेजा था कि मैं हज करने के लिए उनके पास आ जाऊं। मैं अपने शोहर के इंतजाम की मुंतजिर थी, मगर ये वक्त इतनी जल्दी आ जाएगा मैं सोच भी नहीं सकती थी। मेरा दिल खुशी से झूम रहा था। मेरे शोहर मदीने में एक बहुत बड़ी कंपनी में जॉब करते थे। मेरा जब रिश्ता हुआ तो मैं यही बात सुनकर शादी के लिए राजी हुई थी कि मेरा होने वाला शोहर शहर मदीना में काम करता है। मुझे उम्मीद थी कि वो मुझे कम से कम एक मर्तबा हज नहीं तो उम्रे के लिए जरूर बुलवाएगा। मेरी शादी हुई तो मैंने पहली फुर्सत में शोहर को भी अपनी ख्वाहिश बता दी। मेरे शोहर ने मेरी ख्वाहिश सुनकर मुझे इत्मीनान दिलाया था कि वो मेरा ये ख्वाब जरूर पूरा करेगा और मैं बहुत खुश हुई। मुझे यकीन था वो अपना वादा जरूर पूरा करेंगे। मेरे शोहर की छुट्टियां खत्म हुई तो मैं यही सोचकर बहुत खुशी और जोश से उन्हें मदीने रुखसत किया था कि वो वहां जाकर मुझे भी बुलवाएंगे, और मेरे शोहर ने मेरी सोच को जल्द पूरा कर दिया था। उन्होंने वापस जाते ही
پہلا کام یہی کیا تھا، دن رات ایک کر کے میرے تمام کاغذات بنوائے اور مجھے وہاں بلوانے کا انتظام کرنے کے لیے پیسہ جمع کرنے لگے۔ میں نے بھی یہاں اپنے اخراجات کو بہت کم کر لیا تھا تاکہ زیادہ سے زیادہ پیسہ بچایا جا سکے۔ آخر کار تقریباً 1 ماہ بعد میرے شوہر نے پیسوں کا انتظام کر لیا تھا۔ انہوں نے مجھے عمرے کی بجائے سیدھا حج پر ہی بلوا لیا تھا۔ یہ بات سن کر میری خوشی سے برا حال ہو گیا تھا۔ میں نے بہت پرجوش ہو کر تیاری کی اور چند ہی دنوں میں مدینے اپنے شوہر کے پاس جا پہنچی تھی۔ میرے شوہر نے میری زندگی کی سب سے بڑی خوشی پوری کر دی تھی۔ جو ہی میں مدینے پہنچی، میرے شوہر مجھے لے کر سیدھا اپنی رہائش گاہ پر لے گئے۔ میرے شوہر کی رہائش بہت عام سی جگہ پر تھی، مگر وہاں کی گلیاں بھی مجھے بہت قیمتی محسوس ہو رہی تھیں۔ میرے شوہر نے 2 بار حج اور بے شمار عمرے کیے ہوئے تھے، اس لیے اس بار انہوں نے میرے لیے حج کا انتظام کیا تھا۔ کیونکہ انہیں چھٹی نہیں ملی تھی، لہٰذا میں اکیلے ہی حج کا فریضہ سر انجام دے رہی تھی اور مجھے اس میں کوئی پریشانی محسوس نہیں ہوئی تھی۔ میں وہاں سے اکیلی مکہ میں اللہ تعالیٰ کے گھر آ گئی تھی اور اپنا حج مکمل کر کے واپس مدینے آ گئی تھی۔ میں مدینے میں روز زیارتوں پر نکل جاتی اور شام ہوتے ہی اپنے شوہر کے پاس پہنچ جاتی۔ میرے شوہر مجھے لے کر ارد گرد کا علاقہ دکھاتے رہتے اور میرے لیے ہلکی پھلکی خریداری بھی کی، مگر اگلے دن جو ہی شام کو میں اپنے شوہر کے پاس پہنچی، میرے شوہر نے پہلے تو میرے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھایا اور کچھ دیر باتیں بھی کی، مگر جو ہی شام ڈھلی تو دروازے پر دستک ہوئی۔ میرے شوہر اٹھ کر دروازے پر گئے تو میں نے بھی سر اونچا کر کے دیکھنے کی کوشش کی۔ میں یہ دیکھ کر چونک گئی کہ دروازے پر ایک بزرگ کھڑے ہوئے تھے۔ ان کی میرے شوہر سے کوئی بات ہوئی اور میرے شوہر مجھے سونے کی ہدایات دے کر خود ان کے ساتھ چلے گئے۔ اگلے روز صبح صبح میرے شوہر گھر لوٹے تو بری طرح تھکے ہوئے تھے اور آتے ہی بستر پر گر کر سو گئے۔ اب یوں ہی وہ ساری رات گھر سے باہر رہتے اور دن کو سوتے رہتے، اس وجہ سے مجھے بھی وقت نہیں دے پا رہے تھے۔ میرے پاکستان جانے میں اب بہت کم دن رہ گئے تھے۔ مجھے دل میں شوہر سے شکایت تھی کہ وہ مجھے ٹائم نہیں دیتے، مگر میں انہیں کچھ بول کر پریشان نہیں کرنا چاہتی تھی۔ مجھے امی کی بات یاد آتی جو انہوں نے مجھے رخصتی کے وقت کہا تھا، فاطمہ، شوہر سے زیادہ سوال جواب مت کرنا، اچھی بیویاں شوہروں کو پریشان نہیں کرتی، ہر حال میں صبر شکر کرنا اور اپنے شوہر کا ہر قدم پر ساتھ دینا۔ امی کی یہ باتیں میں نے اپنے پلو سے باندھ لی تھیں اور ان پر عمل کرنے کی کوشش کر رہی تھی، مگر شوہر کے رات بھر گھر سے باہر رہنے کی وجہ سے میرے ہاتھ سے صبر کا دامن چھوٹ رہا تھا۔ اگلے روز شام کو میرے شوہر کچھ ہی دیر میرے ساتھ بیٹھے تھے کہ اسی طرح ان کو وہی بزرگ لینے آئے اور میرے شوہر نے مجھے سونے کا کہا اور ان کے ساتھ چلے گئے۔ میں ساری رات انتظار کرتی رہ جاتی، مگر وہ صبح سے پہلے نہیں لوٹتے تھے۔ مجھے آج بھی اکیلے سونا پڑا تھا۔ پھر یہ سلسلہ رکا نہیں تھا۔ میں روزانہ شام کو اپنے شوہر کے پاس جاتی تھی اور میرے شوہر اسی طرح مجھے تھوڑا سا وقت دے کر چلے جاتے۔ میں نہیں جانتی تھی میرے شوہر ان بزرگ کے ساتھ کہاں اور کیوں جاتے تھے۔ مجھے بس اتنی خبر تھی کہ میرے شوہر یہاں کام کرتے ہیں تو یقیناً کسی ضروری کام سے جاتے ہوں گے، اس لیے میں اپنے شوہر سے کوئی سوال کرنے کی بجائے روزانہ خاموشی سے سو جاتی تھی۔ مجھے اپنے شوہر سے زیادہ سوال جواب کرنا، انہیں تنگ کرنا اچھا نہیں لگتا تھا۔ انہوں نے میری زندگی کی اتنی بڑی خواہش پوری کی تھی، میں خواہ مخواہ ان سے الجھنا نہیں چاہتی تھی۔ ایک روز میری رات کو اچانک نیند سے آنکھ کھلی تو مجھے یاد آیا کہ میرے شوہر گھر پر نہیں ہیں۔ میں نے اٹھ کر دیکھا تو میں وہ منظر دیکھ کر دنگ رہ گئی تھی۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ وہ بزرگ میرے شوہر کے ساتھ تھے اور وہ میرے شوہر سے کیا کام کروا رہے تھے۔ آج میں اپنے شوہر سے بدظن ہو گئی تھی۔ میرا تعلق بہت مذہبی گھرانے سے تھا۔ بچپن سے ہی میری تربیت ایسے کی گئی تھی کہ میرے اندر اللہ سے محبت کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی۔ میرے اندر ہمیشہ سے ہی اللہ کا گھر دیکھنے کی شدید خواہش بسی تھی۔ میں جب کہیں انٹرنیٹ یا ٹی وی پر بھی خانہ کعبہ، مکہ اور مدینہ دیکھتی تو میرا دل بے تابی سے دھڑکنے لگتا تھا اور میں نظر جمائے بیٹھی رہ جاتی تھی۔ ہمارے گھر میں کھانے پینے کی کوئی کمی نہ تھی، نہ ہی ہم اتنے غریب تھے، مگر اتنے کھاتے پیتے بھی نہیں تھے کہ پیسہ بچا کر کسی طرح حج یا عمرے پر جا سکتے۔ میں صرف دعا کرتی رہتی تھی کہ مجھے کبھی موقع مل جائے اور میں اللہ کے گھر کی زیارت کر سکوں،
یہ شدید خواہش لے کر میں جوں جوں جوان ہو رہی تھی، میرے اندر اللہ کا گھر دیکھنے کی طلب بڑھتی چلی جا رہی تھی، اور پھر اللہ تعالیٰ کو میری محبت پسند آ گئی تھی۔ اللہ نے میرے لیے ایک ایسا رشتہ بھیج دیا جسے سن کر میرا خوشی سے دل جھوم اٹھا تھا۔ میرے جوان ہونے پر حسب معمول میرے رشتے آ رہے تھے۔ اب تک آنے والے ہر رشتے میں لڑکے دنیاوی تعلیم اور کامیابی سے مالا مال ہوتے تھے، اور تقریباً سب رشتے ایسے تھے، مگر ان میں سے ایک رشتہ ایسا تھا جس نے میری والدہ کو چونکا دیا تھا۔ لڑکے کے گھر والوں نے جب بتایا کہ ان کا بیٹا مدینے میں نوکری کرتا ہے تو میری والدہ کو بے ساختہ میری خواہش یاد آئی تھی۔ انہوں نے اس رشتے کے بارے میں مجھے بتایا تو میں بے اختیار متوجہ ہوئی تھی۔ میری والدہ بھی مسکرا رہی تھی اور مجھ سے بولی کہ تمہاری خواہش اللہ کو منظور ہو گئی ہے، شاید اس لیے اللہ نے تمہارے لیے ایسا انسان بھیج دیا جو مدینے میں ہی کام کر رہا ہے، اور یقیناً اس کے لیے تمہیں وہاں پر بلوانا مشکل نہیں ہوگا۔ میں نے فطری جھجک اور حیا کو ایک سائڈ پر رکھتے ہوئے اپنی ماں کو اس رشتے کے لیے اپنی رضامندی دے دی تھی۔ سب میرے لیے خوش تھے اور میری آنے والی زندگی کے لیے دعا گو تھے۔ لڑکا نہ صرف مدینے میں نوکری کرتا تھا بلکہ نیک فطرت اور شریف انسان بھی تھا۔ میں بھی بہت خوبصورت اور نیک سیرت تھی، اس لیے ان کی طرف سے انکاری کی کوئی گنجائش نہیں رہی تھی۔ جاننے والوں نے مجھ پر اور میرے گھر والوں پر کم عقلی کا بہت شور مچایا کہ ہم نے نہایت پڑھے لکھے اور امیر گھروں کے لڑکے چھوڑ کر ایسے لڑکے کو ہی کیوں چنا جو پردیس میں رہتا ہے، جبکہ میں صرف ایک بات پر خوش تھی کہ میرا ہونے والا شوہر مدینے میں کام کرتا ہے اور یقیناً مجھے بھی جلدی وہاں بلوا سکے گا۔ رشتہ طے ہوتے ہی جلد میری شادی طے کر دی گئی اور دونوں طرف شادی کی تیاریاں کی جانے لگیں۔ کیونکہ میرے ہونے والے شوہر کو اتنی چھٹیاں نہیں ملی تھی، انہیں جلدی واپس جانا تھا۔ اسی جوش اور خوشی میں میری شادی کا دن بھی آن پہنچا تھا۔ میں باقی لڑکیوں کی طرح خوش اور پر امید تھی کہ میری زندگی اچھی ہوگی اور میں اللہ کا گھر دیکھوں گی۔ میری شادی ہوئی تو میری اچھی امید کے عین مطابق میرے ساس اور سسر اور شوہر نے مجھے بہت عزت اور محبت دی تھی۔ میرے شوہر کا لہجہ بہت نرم اور سلجھا ہوا تھا، وہ دوستانہ مزاج رکھتے تھے، جس کی وجہ سے کچھ ہی دنوں میں میری جھجک مکمل طور پر اتر گئی تھی۔ میں اپنے شوہر کے ساتھ بہت خوش اور مطمئن تھی۔ میں نے اپنے شوہر کو بھی اپنی شدید اور پرانی خواہش کے بارے میں بتا دیا تھا۔ میرے شوہر میری اس خواہش کے بارے میں جان کر مجھے اطمینان دلانے لگے اور بولے کہ مجھے عمرہ کروانا ان کے لیے مشکل نہیں ہے، وہ جلد میری یہ خواہش پوری کر دیں گے۔ میرے شوہر کا ماننا تھا کہ اللہ کے گھر حاضری کے لیے پیسے کے ساتھ ساتھ لگن کا ہونا بھی ضروری ہے، اور جس لگن سے میں حج کرنا چاہتی تھی انہیں یقین تھا کہ اللہ بھی ان کی مدد کرے گا اور وہ جلد انتظام کر لیں گے۔ میں یہ سن کر خوش ہو گئی تھی۔ میرے شوہر کی تنخواہ اتنی زیادہ نہیں تھی کہ وہ مجھے فوری بلوا لیتے، اس لیے وہ جاتے ہوئے مجھے یقین دلانے کے ساتھ ساتھ صبر کی بھی تلقین کر گئے تھے کہ میں کچھ وقت مزید انتظار کروں۔ اب میں انتظار کی سولی پر لٹکی ہوئی تھی۔ دوسری طرف ان کے جانے سے دل بھی اداس تھا۔ ابھی تو ہم نے اتنا وقت بھی ایک ساتھ نہیں گزارا تھا، مگر مجھے شوہر پر یقین تھا۔ میرا دل کرتا تھا وہ مجھے بہت جلد ہی اپنے پاس بلا لیں گے۔ میں نے اپنے شوہر کی مدد کے لیے اپنے اخراجات بہت کم کر لیے تاکہ میں بھی اپنے لیے پیسہ بچا سکوں۔ ہم دونوں میاں بیوی کی محنت اور لگن کی وجہ سے ایک ماہ بعد ہی انہوں نے سب انتظامات کر لیے تھے اور مجھے اپنے پاس بلوا لیا تھا۔ میں جان کر خوش ہو گئی کہ عمرے کی بجائے میرا حج کا بلاوا آیا تھا۔ یہ دن میری زندگی کا سب سے بڑا دن تھا۔ میرے لیے اس سے بڑی خوشی اور کیا ہو سکتی تھی۔ سب خاندان والے مجھے مبارکباد دے رہے تھے۔ امی اور میرے گھر والے بہت زیادہ خوش تھے کیونکہ وہ میری خواہش جانتے تھے۔ اور پھر وہ دن بھی آ گیا جب میں مدینے پہنچی تو میرے شوہر نے میرے رہنے کا انتظام اپنے ساتھ ہی کیا ہوا تھا۔ پہلے روز میرے شوہر میرے ہی ساتھ رہے تھے۔ حج میں نے اکیلے کرنا تھا کیونکہ میرے شوہر کو جاب سے چھٹیاں نہیں ملی تھیں، اور دوسری وجہ یہ تھی کہ وہ یہاں رہنے کی وجہ سے پہلے ہی 2 بار یہ سعادت حاصل کر چکے تھے۔ میں نے اکیلے ہی اپنا حج مکمل کر لیا تھا، مگر اس دوران میرے شوہر کے ساتھ فون پر رابطہ رہتا تھا۔ حج کرنے کے بعد میں اپنے شوہر کے ساتھ رہ رہی تھی۔ اگلے روز میرے شوہر کو رات ہوتے ہی وہ بزرگ دروازے پر بلانے آئے اور میرا شوہر ان کے ساتھ چلا گیا۔ صبح میرا شوہر تھکا ہوا گھر پہنچا تھا۔ میں نہیں جان پائی تھی میرے شوہر اتنے تھکن زدہ کیوں تھے۔ گھر آتے ہی سو گئے تھے۔ پھر کتنے ہی روز یہی معمول چلتا رہا۔
मुझे अकेले सोने में कोई परेशानी या घबराहट नहीं हुई थी। मैं जानती थी मेरे शोहर का काम धंधा भी यही है। अब जाहिर है वो सारा वक्त मेरे साथ बंधे तो नहीं रह सकते थे। जब वो बुजुर्ग बार बार आने लगे और शोहर सारी सारी रात घर से बाहर रहने लगा, तो मैंने शोहर से एक दो बार पूछा कि ये कौन है और आपको क्यों अपने साथ लेकर जाते हैं। तब शोहर के चेहरे का रंग फक हो गया और वो घबराते हुए कहने लगे, मैं उन बुजुर्ग के पास काम करने जाता हूँ। मैंने महसूस किया मेरा शोहर बहुत डर गया था। एक रोज मैंने फैसला कर लिया कि मैं अपने शोहर का पीछा करूंगी और हकीकत जानकर रहूंगी। उस रोज जब मैं उनके पीछे गई, तब ये देखकर मैं सकते में आ गई। मेरा शोहर मदीने की गलियों में झाड़ू लगा रहे थे और वो बुजुर्ग मेरे शोहर से सफाई करवा रहे थे। ये देखकर मुझे बहुत शदीद झटका लगा था। भला मेरा शोहर ऐसा क्यों कर रहा था? उस रात मैं जागती रही। परेशानी से मुझे नींद नहीं आ रही थी। मुझे समझ नहीं आ रहा था मेरा शोहर ऐसा काम क्यों कर रहा था। अगली रात जब वो अरबी बुजुर्ग मेरे शोहर को अपने साथ ले गया, तो मैंने भी चुपके से उनका पीछा किया। आज भी वो गलियों में झाड़ू दे रहे थे। मैं उलझी हुई सी अपने शोहर के सामने पहुंची। मेरा शोहर मुझे देखकर घबरा गया था और मुझसे पूछने लगा कि मैं वहाँ क्या कर रही हूँ। मैंने जवाब देने की बजाय उल्टा अपने शोहर से सवाल किया कि वो ये क्या काम कर रहे हैं। मेरे शोहर ने मुझे संजीदगी से देखा और कहा कि मैं घर जाऊं। वो फारिग होकर घर आएंगे तो तब सब बता देंगे। मुझे लौटकर जाना पड़ा, मगर मैं अभी तक उलझी हुई थी। मुझे लग रहा था कि वो बुजुर्ग जबरदस्ती मेरे शोहर से ये काम करवा रहे थे। उनका रोजाना आना और मेरे शोहर को साथ लेकर जाना मुझे समझ नहीं आ रहा था। गुस्से और दुख से मेरा बुरा हाल हो रहा था। सुबह के करीब मेरे शोहर घर पहुंचे तो मैं फट पड़ी और कहा कि आप तो यहाँ पर एक बहुत बड़ी कंपनी में जॉब करते हैं, फिर रात को ये काम क्यों करते हैं? मेरे शोहर ने मुझ पर जो इंकशाफ किया वो मेरे होश उड़ा गया था। मेरे शोहर ने बताया कि वो मदीने में यही नौकरी करते हैं। मेरे शोहर ने ये बात आज तक किसी को नहीं बताई थी, हत्ता कि उनके अपने घर वाले भी मेरे शोहर के इस काम से अनजान थे। मैं हैरान हो गई थी। मैंने अपने शोहर से पूछा कि क्या उनके पास और कोई काम नहीं था, और अगर वो ये काम भी कर रहे थे तो उन्होंने ये बात मुझसे छुपाई क्यों थी। और मेरे शोहर ने अफसरदगी से मुझे बताया कि वो अपनी तालीम अधूरी छोड़कर अच्छा कमाने के चक्कर में यहाँ आ गए थे। उन्हें यहाँ लाने वाले ने ऐन वक्त पर धोखा दे दिया था और वो जो अच्छी नौकरी का ख्वाब लेकर आए थे, यहाँ भूख से मरने लगे थे। यहाँ नौकरी का मिलना मुश्किल हो गया था। थक हार कर मेरे शोहर ने जो भी मुनासिब या गैर मुनासिब काम मिला सब कर लिया और घर वालों से यही बोलते रहे कि मुझे मुनासिब और अच्छी नौकरी मिल गई है, जबकि उन्हें शुरू से ही मदीने की गलियों में झाड़ू देने का काम मिला था। और ये बुजुर्ग जो उन्हें लेने आते हैं, ये उनके लिए किसी फरिश्ते से कम नहीं है। मेरे शोहर तो थक हार कर वापस पाकिस्तान आ रहे थे जब एक रोज मस्जिद नबी में ये नूरानी चेहरे वाले बुजुर्ग मेरे शोहर को मिले थे। कोई और काम न होने की वजह से इन्हीं बुजुर्ग ने मेरे शोहर को इसी काम पर लगवाया था। ये बुजुर्ग पिछले कई सालों से मस्जिद नबवी और उसके आसपास की गलियों को साफ करवाने का काम करते हैं और परदेश में आए गरीब लोगों को इसी तरह की मदद करते हैं। अल्लाह ने मेरी मदद के लिए इंसान के रूप में ये फरिश्ता भेजा था। मेरे शोहर ने कहा कि मैं तुम्हें सच बताने वाला था, मगर डर लग रहा था कहीं तुम मुझसे नाराज ना हो जाओ और मुझे छोड़ ना दो। मेरा शोहर शर्मिंदा सा सर झुकाए खड़ा था और मेरी आंखों से आंसू बह रहे थे। मैं अपने शोहर की मुशक्कत भरी जिंदगी की दास्तान सुनते हुए रो पड़ी थी। मुझे आज शिद्दत से एहसास हुआ था कि हमारे मर्द घरों से बाहर जाने के बाद कैसे कैसे मुशक्कत भरे काम करके हमारा पेट भरते हैं, और जब कोई इज्जत वाला काम ना मिले तो अपने घर वालों का पेट भरने के लिए छोटे से छोटा काम करने से भी गुरेज नहीं करते। मैंने अपने शोहर को इत्मीनान दिलाया कि मैं उनका भरम कायम रखूंगी, बल्कि मुझे तो खुशी है कि आप मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उसके आसपास की गलियों को साफ करते हैं। इससे ज्यादा हमारे लिए क्या खुश नसीबी हो सकती है। मुझे अपने शोहर के इस काम से कोई मसला नहीं था। मैंने सोच लिया था कि मैं भी मेहनत करके अपने शोहर का हाथ बटाऊंगी।
میرا شوہر یہ سن کر بہت خوش ہو گیا تھا۔ مجھے ان کے کام سے کوئی مسئلہ نہیں ہے، میرا حج مکمل ہو گیا تھا۔ میں بہت خوش تھی اور اپنے شوہر کو کوئی تکلیف دکھ نہیں دینا چاہتی تھی، جنہوں نے پائی پائی جوڑ کر دن رات محنت کر کے میری زندگی کی سب سے بڑی خواہش پوری کی تھی۔ میری پاکستان واپسی تھی۔ میری واپسی پر میرا شوہر بہت اداس تھا۔ اس نے کہا کہ اس کا میرے بغیر دل نہیں لگے گا اور جلدی مجھے واپس بلوائے گا۔ میں یہ سن کر بہت خوش ہوئی تھی کیونکہ میں بھی اپنے شوہر سے دور نہیں رہنا چاہتی تھی۔ میں نے اپنا حج مکمل کیا اور کچھ ماہ اپنے شوہر کے ساتھ رہنے کے بعد میں واپس پاکستان آ گئی تھی۔ 6 ماہ بعد میرے شوہر نے پھر مجھے اپنے پاس بلوا لیا تھا اور اب میرے شوہر نے مجھے کہا ہے کہ جب تک وہ یہاں ہے میں اس کے ساتھ رہوں گی۔ آج میں بہت خوش ہوں اور ہنسی خوشی اپنے شوہر کے ساتھ رہ رہی ہوں۔